अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। मैं हूँ आसिफ इकबाल, सिविल इंजीनियर। आप इस वक्त सुन रहे हैं हमारे चैनल शम्म रिसालत की जानिब से मुख्तसर सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एपिसोड नंबर 39, किस्त नंबर 39, ग़ज़वा बनु कुरैज़ा। जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा बुध के दिन जंग खंदक के बाद मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए और उन्होंने हथियार उतार दिए, आप सल्लल्लाहु गुस्ल से फारग हुए तो जिब्राइल आए और वो अपने सर से गुबार झाड़ रहे थे। कहा, आप सल्लल्लाहु ने हथियार उतार दिए हैं? वल्लाह हमने अपने हथियार नहीं उतारे, उठिए चलिए। आप सल्लल्लाहु ने पूछा, कहाँ? उन्होंने बनु कुरैज़ा की बस्ती की तरफ इशारा किया। चुनांचा आप सल्लल्लाहु इनकी तरफ निकले, जैसा कि सही बुखारी में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु ने एहज़ाब के बाद फरमाया, हर शख्स असर की नमाज बनु कुरैज़ा में जाकर पढ़े। बाद लोग अभी रास्ता में थे कि असर की नमाज का वक्त आ गया। इनमें से बाज़ कहने लगे कि हम असर की नमाज बनु कुरैज़ा में जाकर पढ़ेंगे। बाद ने कहा, हम यही नमाज पढ़ेंगे। आप सल्लल्लाहु का इरादा ये नहीं था कि हम नमाज को कज़ा कर दें, लाज़मन नमाज बनु कुरैज़ा में ही जाकर पढ़ें। आप सल्लल्लाहु के पास इसका जिक्र हुआ तो आप सल्लल्लाहु ने किसी फरीक पर डांट डपट नहीं की। इब्न साद ने जिक्र किया है कि वहाँ हज़रत सल्लल्लाहु बरोज़े बुध 23 ज़िलक़ाद 3000 का लश्कर लेकर बनु कुरैज़ा की तरफ रवाना हुए। इनके पास 30 घोड़े थे और बनु कुरैज़ा के कुओं में से एक कुएं पर डेरा डाल दिया। बाकी मानदा लोग भी आप सल्लल्लाहु से आ मिले। दुश्मन के दिलों में अल्लाह ताला ने रौब डाल दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ने इनका 20 से कुछ ज़्यादा दिन मुहासरा किया। बनु कुरैज़ा के सरदार काब बिन साद ने अपनी कौम के सामने 3 चीज़ें पेश की कि इनमें से जो चाहो पसंद कर लें। नंबर 1, इस्लाम कबूल कर लें। नंबर 2, पहले औरतों और बच्चों को कत्ल कर दें, फिर मुसलमानों से लड़ते लड़ते खुद भी जान दे दें। नंबर 3, हफ्ता की रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों पर शब खून मारें, क्योंकि इस रात मुसलमान हमारी तरफ से गाफिल और पुरअमन होंगे। लेकिन उन्होंने इन तीनों बातों में से कोई बात ना मानी और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पैगाम भेजा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा इनकी तरफ बनु उमर बिन औफ के सरदार अबू लबाबा बिन अब्द मंजर को भेज दें, क्योंकि ये कबल इस्लाम कबीला औस के हलीफ थे। आप सल्लल्लाहु ने इनकी ये फरमाइश पूरी की और अबू लबाबा रज़ी अल्लाह तआला को इनके पास भेज दिया। इनको आता देखकर मर्दों ने इनका इस्तकबाल किया और औरतें और बच्चे इनके सामने रोने लगे, जिससे इनके दिल में रिक्कत पैदा हुई। वो कहने लगे, अबू लबाबा ये बताओ, हम अपने बारा में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला मंजूर कर लें? उन्होंने कहा, हाँ। लेकिन साथ ही अबू लबाबा ने अपने हाथ के साथ अपने गले की तरफ इशारा किया, यानी गले कट जाएंगे और ज़बह किए जाओगे। अबू लबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि अल्लाह की कसम, मैं अभी अपनी जगह से हिला भी नहीं था कि मैंने जान लिया कि मैंने अल्लाह ताला और इसके रसूल की खयानत की है। फिर अबू लबाबा रज़ी अल्लाह ताला वहाँ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, बल्कि सीधा मदीना मुनव्वरा जाकर अपने आप को मस्जिद नबी के एक सतून के साथ बांध दिया और कहा, जब तक अल्लाह ताला मेरा ये गुनाह माफ़ नहीं फरमाएगा मैं इसी जगह बंधा रहूँगा। और मैंने अल्लाह ताला से अहद कर लिया है कि मैं बनु कुरैज़ा के इलाका में नहीं जाऊँगा, या यूँ कहा, इस शहर में मुझे कभी नहीं देखा जाएगा जिसमें मैंने अल्लाह ताला और इसके रसूल की खयानत की है। जब देर हो गई और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबू लबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की इस फेर की इत्तला मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मेरे पास आ जाता तो मैं इसके लिए बख्शिश की दुआ मांगता। अब इसने जब अपने आप को मस्जिद के सतून से बांध दिया है तो जब तक अल्लाह ताला इसकी तौबा कबूल ना फरमाएगा मैं भी इसको नहीं खोलूँगा। आखिर अबू लबाबा रज़ी अल्लाह ताला की तौबा कबूल हुई और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अपने हाथ मुबारक से खोला। तंग आकर बनु कुरैज़ा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले पर उतर पड़े। इस वक्त ओस के लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु कैनका के मुताल्लिक़ हमारे भाइयों बनु खज़रज का फैसला मान लिया था, क्योंकि वो इनके हलीफ थे और ये हमारे दोस्त हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए गिरोह ओस, क्या तुम इस पर राज़ी हो कि इनके मुताल्लिक़ तुम्हारा कोई आदमी फैसला करे? वो बोले, हाँ हम राज़ी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर मैं साद बिन माल रज़ी अल्लाह ताला को इख्तियार देता हूँ कि वो इनके मुताल्लिक़ फैसला करे। मस्जिद नबी में रफ़ीदा नामी एक सालिहा औरत एक खैमा में रहती थी, जो बग़रज़ सवाब ज़ख्मियों को मरहम पट्टी और बीमारों की तीमारदारी करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद रज़ी अल्लाह ताला को इसके खैमा में उतरने का हुक्म दिया ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़दीक से
ان کی بیمار پرسی کر سکیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد رضی اللہ تعالیٰ کی طرف کچھ آدمی بھیجے تاکہ وہ ان کو لے آئیں اور وہ بنو قریظہ کے متعلق اپنا فیصلہ سنائیں۔ چنانچہ ان کو ایک گدھے پر سوار کر کے لایا گیا، ان کے لیے چمڑے کا ایک نرم گدا بچھایا گیا۔ ان کی قوم نے ان کو گھیر لیا اور سب کہنے لگے، ابو عمرو اپنے حلیفوں اور دوستوں کے بارے میں اچھا فیصلہ کرنا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے اچھا برتاؤ کرنے کا تجھے اختیار دیا ہے۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ تعالیٰ نے سعد کے لیے انکار کر دیا ہے کہ وہ اس کے بارے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے خوف زدہ ہو۔ بعض لوگوں نے ہوا کا رخ دیکھ کر بنو عبد الاشل کے محلہ میں جا کر بنو قریظہ کے مردوں کی موت کی خبر مشہور کر دی۔ جب سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے اہل اسلام، اٹھو اور اپنے سردار کو آرام سے اتارو۔ چنانچہ لوگ اٹھے اور کہا، اے سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اپنے حلیفوں کے متعلق فیصلہ کرنے کا اختیار دیا ہے۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ نے ان سے خطاب کرتے ہوئے کہا، کیا تم حلفیہ عہد کرتے ہو کہ ان کے بارے میں جو بھی فیصلہ کروں گا اس کو تم تسلیم کرو گے؟ انہوں نے کہا ہاں۔ پھر انہوں نے کہا، اس طرح جو حضرات تشریف فرما ہیں ان کو بھی میرا فیصلہ منظور ہوگا۔ انہوں نے اس طرف اشارہ کیا جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے۔ آپ نے فرمایا، ہاں ہمیں بھی آپ کا فیصلہ منظور ہے۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، ان کے متعلق میرا فیصلہ یہ ہے کہ مرد قتل کر دیے جائیں، بچوں اور عورتوں کو غلام بنا لیا جائے اور مال اور جائیداد اہل اسلام میں تقسیم ہو جائیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فیصلے کی تصدیق فرمائی اور فرمایا، تم نے ان کے متعلق وہ فیصلہ کیا ہے جو اللہ تعالیٰ نے ساتوں آسمانوں کے اوپر کیا تھا، بنو قریظہ کا قتل۔ پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ان کو مدینہ منورہ کے بازار میں لایا گیا جہاں ان کے لیے خندقیں کھودی گئیں۔ چنانچہ ان خندقوں میں ان کی گردنیں اڑا دی گئیں۔ اس دن ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد حی بن اخطب بھی ان کے ساتھ قتل ہوئے۔ سب مقتولوں کی تعداد 600 اور 700 کے درمیان تھی۔ ان میں عورت صرف ایک تھی، اس نے خلاد بن سوید بن سامت رضی اللہ تعالیٰ کے سر پر چکی کا ایک پارٹ پھینک کر قتل کر دیا تھا۔ اس دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا تھا کہ جس بچے کے زیر ناف بال اگے ہیں اس کو قتل کر دیا جائے اور جس کے زیر ناف بال نہیں اگے اس کو چھوڑ دیا جائے، قتل نہ کیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبیر بن باتا کی ساری اولاد مشہور صحابی ثابت بن قیس بن شماس کو ہبا کر دی تھی۔ انہوں نے ان کو قتل سے بچا لیا تھا۔ ان میں سے ایک کا نام عبد الرحمن بن زبیر ہے جو حلقہ بگوش اسلام ہونے کے بعد شرف صحبت سے بھی مشرف ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع بن سموال کرزی کو بنو نجار کی ایک عورت ام المنذر سلمہ بنت قیس کو رضی اللہ تعالیٰ کو ہبا کر دیا تھا۔ یہ عورت قدیم الاسلام تھی۔ رفع رضی اللہ تعالیٰ نے بھی اسلام قبول کر لیا تھا اور صحابہ میں شمار ہوتے ہیں۔ عطیہ کرزی رضی اللہ تعالیٰ کے زیر ناف بال نہیں اگے تھے، اس لیے انہیں قتل نہیں کیا گیا۔ ان کو بھی شرف صحبت حاصل ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو قریظہ کے مال تقسیم کرتے وقت شاہ سوار کو 3 حصے اور پیادل کو 1 حصہ دیا اور قیدیوں میں سے ریحانہ بنت عمرو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حصہ میں آئیں اور تا زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہیں۔ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال۔ جب بنو قریظہ کا معاملہ اختتام کو پہنچا تو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ کی دعا قبول ہوئی اور اس زخم کی وجہ سے ان کا انتقال ہو گیا جو ان کو جنگ خندق میں لگا تھا۔ صحیح بخاری میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ خندق میں ایک تیر لگا جو ان کو قریش کے ایک آدمی حبان بن ارقا نے عقل رگ میں مارا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے مسجد میں خیمہ لگوایا تھا تاکہ قریب سے ان کی بیمار پرسی کر سکیں۔ جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ خندق سے فارغ ہونے کے بعد ہتھیار اتارے اور غسل فرمایا تو جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اپنے سر سے غبار جھاڑا اور کہنے لگے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہتھیار اتار دیے ہیں؟ واللہ ہم نے اپنے ہتھیار نہیں اتارے ہیں، چلیے ابھی جنگ باقی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہاں؟ انہوں نے بنو قریظہ کی طرف اشارہ کیا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی طرف آئے اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلہ پر اترے جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ کی طرف منتقل کر دیا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، ان کے متعلق میرا فیصلہ یہ ہے کہ ان کے جنگی قابل سب آدمی قتل کر دیے جائیں، عورتوں اور بچوں کو غلام بنا لیا جائے اور مال مسلمانوں میں تقسیم کر دیے جائیں۔ ابن حشام کہتے ہیں میرے باپ نے مجھے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث بیان کی ہے کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بیماری میں اللہ تعالیٰ سے یہ دعا مانگی تھی، الہی تو جانتا ہے کہ دنیا میں کوئی ایسی قوم نہیں جن سے لڑنا مجھے زیادہ پسند ہو، اس قوم سے جنہوں نے تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کی اور اس کو اپنے گھر سے نکال دیا،
اے اللہ میں سمجھتا ہوں کہ تو نے ان کے اور ہمارے درمیان لڑائی ختم کر دی ہے، اگر قریش سے لڑائی ابھی باقی ہے تو مجھے زندہ رکھ تاکہ میں تیری رضامندی حاصل کرنے کے لیے ان سے جہاد کروں، اور اگر تو نے ان کے ساتھ لڑائی ختم کر دی ہے تو میرے اس زخم کو جاری کر دے تاکہ میری موت اس سے واقع ہو جائے اور میں شہادت کی مرتبہ پر فائز ہو جاؤں۔ چنانچہ سینہ کی اوپر والی جانب گڑھے سے ان کا زخم پھوٹ پڑا اور خون بہہ نکلا۔ مسجد میں بنو غفار کا خیمہ تھا، جب انہوں نے خون آتا دیکھا تو کہنے لگے، اے اہل خیمہ، تمہارے خیمہ سے ہماری طرف کیا آ رہا ہے؟ جب ادھر جا کر دیکھا تو معلوم ہوا کہ سعد رضی اللہ تعالیٰ کے زخم سے خون بہہ رہا ہے جس سے ان کا انتقال ہو گیا رضی اللہ عنہ۔ صحیحین میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سعد بن معاذ کی موت پر اللہ تعالیٰ کی عرش کو حرکت ہوئی۔ ترمذی نے انس رضی اللہ تعالیٰ کی صحیح حدیث ذکر کی ہے کہ سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ کا جنازہ اٹھایا گیا تو منافقوں نے کہا، اس کا جنازہ کتنا ہلکا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے جنازہ کو فرشتوں نے اٹھایا ہوا ہے۔ ابن سعد اور ابو نعیم محمد بن منقدر کے واسطہ سے محمد بن شرجیل بن حسنہ سے روایت کرتے ہیں کہ دفن کرتے وقت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر سے ایک آدمی نے مٹھی بھر مٹی اٹھائی، پھر اس نے اس کو بعد میں دیکھا تو مٹی کستوری میں تبدیل ہو چکی تھی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سنی تو دیر تک سبحان اللہ کہتے رہے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر تعجب کے آثار نمایاں ہو گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الحمدللہ، اگر کوئی شخص قبر کے پیچھنے سے نجات پا سکتا تو سعد رضی اللہ تعالیٰ ضرور اس سے نجات پاتے۔ ان کو قبر میں پیچھا گیا ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی قبر کو کھول دیا ہے۔ ابن اسحاق رحمۃ اللہ جابر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں، ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، جب سعد رضی اللہ تعالیٰ کو دفن کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبحان اللہ کہا، لوگوں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سبحان اللہ کہا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر کہنے لگے تو لوگوں نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تکبیر کہی۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے سبحان اللہ کیوں کہا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس اللہ کے نیک بندے پر قبر تنگ ہو گئی تھی، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی قبر کو کھول دیا۔ ابن حشام کہتے ہیں، اس حدیث کا وہی درجہ ہے جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا بیان فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ قبر میت کو ضرور دباتی ہے، اگر کوئی اس سے نجات پا سکتا تو سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے ضرور نجات پاتے۔ سعد رضی اللہ تعالیٰ کے مرثیے میں انصار کے کسی آدمی نے کہا ہے، ہم نے نہیں سنا کہ کسی کی موت پر اللہ کی عرش نے حرکت کی ہے۔ ہاں، ابو عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی موت پر ایسا ہوا ہے۔ جنگ خندق میں شہید ہونے والے صحابہ، جنگ خندق اور جنگ بنو قریظہ میں بنو عبد الاشر کے 3 آدمی شہید ہوئے، سعد بن معاذ، انس بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن سہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ان کے علاوہ طفیل بن نعمان، سالبہ بن غنمہ، کعب بن زید اور خلاد بن سوید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہادت کے درجہ پر فائز ہوئے۔ مؤخر الذکر کو ایک عورت نے چکی کا پاٹ سر پر پھینک کر قتل کیا تھا، اور محاصرہ کے دوران اوکاشا رضی اللہ تعالیٰ کے بھائی ابو سنان رضی اللہ تعالیٰ بھی محسن کا بھی انتقال ہوا۔ ابن اسحاق رحمۃ اللہ نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جنگ خندق اور بنو قریظہ کا واقعہ قرآن حکیم کی سورہ احزاب میں بیان کیا ہے۔ پہلے اس مصیبت کا ذکر کیا جو مسلمانوں پر نازل ہوئی، نیز منافقوں کے تان آمیز مبنی بر نفاق باتوں کی طرف اشارہ کیا، پھر اپنی نعمت کا بیان فرمایا کہ کس طرح اس نے اہل اسلام سے اس مصیبت کو دفع کیا اور سارے عرب کے متحدہ حملہ سے کس طرح ان کو بچایا۔ یہ واقعہ، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ جاءتکم جنود فارسلنا علیہم ریحا وجنودا لم تروها سے شروع کیا، اور وانزل الذین ظاہروہم من اہل الکتاب من سیاسیہم پر ختم کیا۔ سلام بن ابی الحقیق کے قتل کا واقعہ، یہ ابو رافع کے نام سے مشہور ہیں۔ جب قبیلہ اوس کے ہاتھوں کعب بن اشرف یہودی کے قتل سے فتح حاصل ہوئی تو قبیلہ خزرج نے بھی ایسے ہی کسی دشمن اسلام کو قتل کرنے سے ثواب دارین اور نیک نامی حاصل کرنا چاہی۔ انہوں نے دیکھا کہ مشہور یہودی سلام بن ابی الحقیق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ اور مسلمانوں کی دشمنی اور بدخواہی میں کعب بن اشرف سے کسی طرح کم نہیں، اس لیے انہوں نے اس کی نت نئی شرارتوں سے نجات پانے کے لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے قتل کی اجازت مانگی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اجازت دے دی۔ چنانچہ قبیلہ خزرج کے 5 آدمی جو سارے کے سارے بنو سلمہ سے تعلق رکھتے ہیں اس مہم پر نکلے۔ ان جانبازوں کی اسماء گرامی یہ ہیں: عبداللہ بن عتیق
अब्दुल्ला बिन अन्नीस, अबू कतादा बिन रबी, मसूद बिन सन्नान और इनके हलीफ खज़ाई बिन अस्वद सलमी रज़ी अल्लाह ताला अजमाइन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन अतीक को इन पर अमीर बनाया और इनको औरतों और बच्चों के कत्ल से मना फरमाया। ये लोग मदीना से रवाना होकर रात के वक्त खैबर पहुँचे। सल्लाम अपने रफ़ाका के साथ एक कला नुमा महल में रहता था। इस वारदात के वक्त वो एक बाला खाना में आराम कर रहा था। उन्होंने पहले लोगों के दरवाजे बाहर से बंद कर दिए ताकि वो किसी तरह की इसकी इमदाद को ना पहुंच सके। फिर बाला खाने पर चढ़े और इससे मुलाकात करने की इजाज़त चाही। इसकी बीवी बोली, तुम कौन हो और कैसे आए हो? उन्होंने कहा, हम अरबी हैं और कुछ गल्ला खरीदना चाहते हैं। कहा, इस कमरे में है, इससे मिल लो। चुनाचा वो कमरे में दाखिल हुए और अंदर से इसकी कुंडी चढ़ा दी। इसकी औरत ये जानकर ये लोग नेक इरादे से नहीं आए, चीखने और चिल्लाने लगी। पहले तो उन्होंने इसको कत्ल करना चाहा, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक इसको कुछ नहीं कहा और अपनी तलवारें सौंत कर सलाम पर पल पड़े। वो इस वक्त एक सफेद बिस्तर पर लेटा हुआ था जो रात के अंधेरे में रुई की तरह चमक रहा था। अब्दुल्ला बिन अन्नीस रज़ी अल्लाह ताला ने इसके पेट पर तलवार रखकर दबाई और इसके जिस्म से पार कर दी। अल्लाह का दुश्मन बोला, बस काफ़ी है। इसके कत्ल से फारिग होने के बाद वो नीचे उतरे। अब्दुल्ला बिन अतीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की नज़र कमज़ोर थी। वो उतरते वक्त नीचे गिर गए, जिससे इनके पाँव को सख्त चोट लगी और वो चलने के काबिल न रहे। इनके साथियों ने इनको उठा लिया और कला से बाहर आकर किसी खड्ड में छुप गए। अहले कला मशने जलाकर इनकी तलाश के लिए निकले, लेकिन मायूस होने के बाद वापस कला में चले गए। अब मुसलमान आपस में कहने लगे, ये किस तरह पता चलेगा कि अल्लाह का दुश्मन कत्ल हो गया है? चुनांचे इनमें से एक आदमी वापस गया और इन लोगों में घुस गया जो वहाँ जमा थे। फिर वापस आकर अपने साथियों से कहने लगा, मैं इनमें दाखिल हो गया और वहाँ खड़ा था। मैंने सुना इसकी बीवी कह रही थी, वल्लाह मैंने अब्दुल्ला बिन अतीक की आवाज़ सुनी है। मैंने कहा, इस दूर अफ्तादा इलाका में अब्दुल्ला बिन अतीक कहाँ आ गया? फिर इसने अबू राफे के चेहरे पर नजर डाली और कहा, रब्बे यहूद की कसम, इसकी रूह इसके जिस्म से परवाज कर चुकी है। वो कहता है, ये सुनकर मुझे बड़ी खुशी हुई। फिर इसने वापस आकर अपने साथियों को इसकी मौत की इत्तला दी। फिर उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस आकर खबर दी और हर एक ने कहा, मैंने उसको कत्ल किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी अपनी तलवारें लाओ। वो तलवारें लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखकर फरमाया, अब्दुल्ला बिन अनीस ने इसको कत्ल किया है, क्योंकि इसकी तलवार में खाने का निशान है। इसके साथ ही हमारी आज की एपिसोड इख्तिताम पजीर होती है। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स में अपनी कीमती आरा से आगाह कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।